ترجمہ کنزل ایمان تو عبرت لو اے نگاہ والو جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج ایک بار پھر ہم سلسلہ عبرت ناک خبریں لیے حاضر ہیں۔ عبرت ناک خبروں کا سلسلہ یہ مسلسل چلا آ رہا ہے، جب دیکھیں جہاں دیکھیں عبرت ہی عبرت ہے، کہ جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے، جو آباد تھے وہ مکان اب ہیں سونے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ زمین کی طرف دیکھیں تو عبرت، سمندروں کی طرف، سمندر کی طرف دیکھیں تو عبرت، ہوا کی طرف دیکھیں تو عبرت، فضاؤں میں عبرت، ہواؤں میں عبرت، آگ میں عبرت، بیماری میں عبرت، ہر طرف عبرت ہی عبرت ہے۔ یہی عبرت کے مدنی پھولوں کو لیے ہم یہ سلسلہ کرتے ہیں کہ دنیا بھر میں ہونے والے واقعات سے ہم عبرت حاصل کریں، خواہ وہ واقعات کسی بھی ملک میں کسی بھی قوم کے ساتھ ہوتے ہیں، ہمیں عبرت لینی چاہیے۔ قرآن نے بہت ساری قوموں کے بہت سارے واقعات بیان کیے، اور عقل والوں کے لیے، نظر والوں کے لیے، دل والوں کے لیے، علم والوں کے لیے عبرت کی دعوت دی کہ عبرت حاصل کرو۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، آج جو ہم سلسلہ لے کر حاضر ہوئے، پچھلے دنوں یہی اکتوبر کے مہینے کی بات ہے، اسی دنیا میں واقعی ایک شہر میں، لاؤس میں، اطلاع ملی کہ مسافر طیارہ یہ دریا میں گر کر تباہ ہو گیا۔ ہو سکتا ہے شاید آپ نے بھی یہ اطلاع سنی ہو۔ جی ہاں، یہ طیارہ جو گرا، آئیے پہلے میں آپ کو اس کی خبر بتاتا ہوں، اس کے بعد اس طیارے کے جو تصاویر ہمارے پاس آئی ہیں، آئیے پہلے ہم وہ دیکھتے ہیں۔ دکھائیے پہلے اس کی عبرت ناک خبر اور پھر اس کا عبرت ناک منظر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ لاؤس میں مسافر طیارہ دریا میں گر کر تباہ، تمام 44 افراد ہلاک۔ جگہ ہے آفتیں ہی آفتیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، لیکن ہم چونکہ عبرت نہیں لیتے، صرف ایک سنسنی، حیرت، مگر کہاں ہے عبرت؟ حیرت ہوتی ہے، اگر عبرت ساتھ ہو تو فائدہ ہوگا،
تو یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. کہتے ہیں دنیا کی سب سے محفوظ ترین سواری ہوائی جہاز کی سواری ہے. اس کو اگر آپ کوئی ٹرانسپورٹیشن کے نام پر لے لیں, سواری ہی کے نام پر لیں, سائیکل پر سواری ہوتی ہے, موٹر سائیکل پر بھی سواری ہوتی ہے, کار میں بھی سواری ہے, سوار ہوتے ہیں ہم, بس, ویگن, ٹرین, بہت ساری سواریاں ہیں ہمارے لیے. اسی میں ایک جہاز, ہوائی جہاز, یہ بھی ایک سواری ہے. کہتے تو یہی ہے کہ دنیا میں سب سے کم حادثات ہونے والا جو ذریعہ سواری کا وہ ہوائی جہاز ہے. ایک پورا ایک ٹریفک سسٹم بنا, ایئر ٹریفک پورا سسٹم ان کا بنا ہوا ہوتا ہے. لیکن کیا کریں, بنایا ہوا تو انسانوں کا نظام ہے, فیل ہو جاتا ہے. جہاز میں کوئی خرابی آ جاتی ہے, فنی خرابی, ٹیکنیکل پرابلم, اور بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں, آخر کار یہ تباہ ہوتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ سواری دنیا کی سب سے محفوظ ترین سواری ہے, مگر یہ بات بھی درست ہے کہ یہ دنیا کی سب سے خطرناک ترین سواری ہے. اس وقت اس حادثے میں جو اس حادثے کا شکار ہوتے ہیں, ان میں بچ جانے والوں کا تناسب نہ ہونے کے برابر ہے. جی ہاں, یہ حادثے میں کوئی بچنا قریب ناممکن سی بات ہوتی ہے. تقریباً جہاز میں سوار, پائلٹ لے لیجئے, عملہ لے لیجئے, مسافر لے لیجئے, تقریباً سب ہی اس طرح دنیا سے جاتے ہیں کہ بعضوں کے تو نام و نشان تک نہیں ملتے. ہواؤں میں جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں, مطلب نام و نشان نہیں ملتا. اس سے پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہوئے. ابھی ہمارے ملک کے اندر آپ کو یاد ہوگا 20 اپریل کو اسلام آباد میں گزشتہ سال حادثہ ہوا تھا جس میں 127 مسافر جہاں بھاگ ہوئے تھے. یہ موسم کے باعث حادثے کا شکار ہو گیا تھا یہ مسافر طیارہ, جس کے نتیجے میں طیارے میں سوار تمام 127 افراد جاں بحق ہوئے. افسوسناک حادثے کے باعث زندگی سے محروم ہونے والوں میں 57 خواتین, 55 مرد, 11 بچے اور عملے کے 6 افراد شامل تھے. اس کے ساتھ 2010 میں 28 جولائی کو ایک مسافر طیارہ اسلام آباد کی مرگلا پہاڑیوں پر گر کر تباہ ہوا. تمام 152 مسافر دنیا سے چلے گئے. مجھے یاد ہے, بڑا مطلب کہ یہ واقعات میں ہمارے ملک میں بڑی افسردگی تھی, بڑا افسوس اور غم کا ماحول تھا. اور مجھے یاد ہے کہ مدنی چینل پر اس موقع پر سنو توبرا بیان بھی ہوا تھا, کیونکہ ان میں دنیا سے رخصت ہونے والے جتنے مسلمان تھے ان سب سے ہم نے مدنی چینل کے ذریعے بھی تعزیت کی تھی. ان کے جو لواحقین تھے ان کو, مطلب ان سے تعزیت کی تھی, اور جو دنیا سے چلے گئے تھے مسلمان, ہم نے ان کے لیے دعائے مغفرت وغیرہ کا بھی سلسلہ کیا تھا. تو یہ ایک واقعہ نہیں ہے, اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوئے ہیں. میرے پاس ایک رپورٹ ہے کہ 2004 سے لے کر 2013 تک ان 10 سالوں میں ہوائی جہاز گرنے اور تباہ ہونے کے 160 واقعات ہوئے ہیں, جس میں 5085 لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے. 5085 لوگ دنیا سے چلے گئے. یہ 2004 سے 2013 تک کی یہ پوری جو رپورٹس ہیں یہ ہیں. حادثات جہاز کے کیسے ہوتے ہیں, آئیے ذرا ہم اس کو آپ کو
کچھ مناظر دکھاتے ہیں کہ جہاز کس طرح تباہ ہوا کرتے ہیں. ذرا دکھائیے مدنی چینل کے ناظرین کو جہاز کی تباہی کے مناظر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. واقعی جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بونے. کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے، جو آباد تھے وہ مکان اب ہیں سونے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں. واقعی یہ عبرت کی جا ہے، یہ عبرت والے واقعات ہیں، یہ تماشا نہیں ہے. آپ غور کیجئے، بہت ساری خبریں ایسی آپ کو ملیں گی کہ اس جہاز میں مرد کم اور عورتیں زیادہ ہوتی ہیں. بعض واقعات ایسے بھی ملتے ہیں جس میں مرد کم عورتیں زیادہ ہوتی ہیں. ان عورتوں کو، میں تو مسلمانوں سے بات کر رہا ہوں، اور ان کے سامنے شریعت، دین اور اسلام کی باتیں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. سب سے پہلے میں ان خواتین سے کی توجہ چاہوں گا جو بغیر محرم کے شرعی سفر کرنے کو برا نہیں سمجھتی اور بلا جھجک شرعی سفر کرتی ہیں. جو ایک شرعی سفر ہوتا ہے جو بغیر محرم کے، جس کا کرنا جائز نہیں ہے. شرعی سفر کسے کہتے ہیں اور شرعی مسافر کسے کہتے ہیں، آئیے میں آپ کو حوالوں کے ساتھ بیان کرتا ہوں. عورت کے سفر کا مسئلہ، عورت کو بغیر محرم کے 3 دن تقریباً 92 کلومیٹر یا زیادہ کی راہ جانا جائز نہیں، بلکہ 1 دن کی راہ جانا بھی نابالغ بچہ یا معتوا یعنی نیم پاگل کے ساتھ بھی سفر نہیں کر سکتی. ہمراہی میں بالغ محرم یا شوہر کا ہونا ضروری ہے. عورت مراہق یعنی قریب البلوغ لڑکا محرم قابل اطمینان کے ساتھ سفر کر سکتی ہے. مراہق بالغ کے حکم میں ہے. محرم کے لیے ضروری ہے کہ سخت، فاسق، بے باک، غیر معمون نہ ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آپ نے دیکھا شرعی مسافر کسے کہتے ہیں، شرعی سفر کیا ہوتا ہے اور شرعی سفر کے احکام کیا ہوا کرتے ہیں. دیکھیے، ہم دین اسلام کے ماننے والے ہیں، ہماری شریعت بہت خوبصورت ہے، ہمیں بہت ساری احتیاطوں کا کہا گیا ہے. اسی میں جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں، جو جہاز کا جو عملہ ہوتا ہے، جو عورتیں ہوتی ہیں بے پردہ رہنا جن کے لیے شرط ہے، اور لوگوں کو ہاسپیٹلٹی نظام، جو مہمان نوازی جسے کہتے ہیں، اس کے جو انداز جہاز کے اندر ہوتے ہیں، یہ ہر جہاز میں سفر کرنے والا اس بات کو بخوبی جانتا ہے. ان کو کیسے سمجھایا جائے کہ آپ کے لیے کس قدر اس میں عبرت ہے. ایک تو یہ اس نوکری کے بارے میں، پھر اس نوکری کے انداز کے معاملے میں، اور ذرا سوچئے کہ اسی انداز پر رہتے رہتے اگر موت آ گئی تو کیا. غور کیجئے، مال، دولت، عیش و عشرت، یہ سب یہیں رہ جائے گا. ہم کیا لے کر جائیں گے؟ ہم اللہ کے حضور کیا منہ دکھائیں گے؟ ہمیں ڈر نہیں لگتا کہ میں گناہ کرتے کرتے مروں؟ پھر وہ مسافر، مجموعی طور پر سب توجہ کریں، جو سیٹ کے آگے لگی اسکرین اور آپ کو سہولت کے ساتھ دیا گیا ہیڈ فون،
اور آپ کو دی گئی دعوت کہ آپ اپنے جہاز میں موجود ٹی وی پر چلنے والے اتنے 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 اتنی اتنی زبانوں میں موجود پروگرامز کو دیکھ سکتے ہیں. آپ فلم دیکھ رہے ہوتے ہیں, آپ ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں, آپ ناچ گانے دیکھ رہے ہوتے ہیں, آپ کیا کیا دیکھ رہے ہوتے ہیں, آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ کیا یہ جہاز اگر ابھی دھماکے سے پھٹ گیا, کیسے دھماکے ہوتے, ذرا دیکھیے تو اسے, دوبارہ دیکھیے, ذرا دیکھیے کس طرح جہاز تباہ برباد ہوتے, ذرا دیکھیے, دکھائیے ذرا ایک بار پھر. افسوس, ست کرور افسوس, ہم ان مناظر سے عبرت نہیں لیتے. یہ تو چند ایک چیدہ چیدہ مناظر ہیں اس جہاز میں موجود. یعنی مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے, ہمارے کچھ جاننے والے دوست احباب کسی ملک سے جا رہے تھے, جہاز میں تھے, لینڈنگ کے سے تھوڑی دیر پہلے جہاز کے ٹائر نہیں کھل رہے تھے, جہاز کے ٹائر نہیں کھل رہے تھے. اب جہاز کے جب ٹائر نہ کھلیں, آپ سوچئے کیا کیفیت ہوگی. انہوں نے اپنی کیفیت جو بیان کی, یعنی اس وقت جہاز میں ان پر ایک خوف طاری ہو گیا, معنی موت ان کے سامنے آ گئی. اب جہاز کے ٹائر ہی نہیں کھلیں گے تو یہ کیسے لینڈ کرے گا, کس پر لینڈ کرے گا جہاز, سمندر میں جائے گا, سمندر میں جائے گا, کہاں جائے گا یہ. اب جہاز کے ٹائر نہ کھلیں, اور جو ان کی جو کیفیات تھی, جو یہ ہفتے کرنے کی کوشش کر رہے تھے, جیسے بہت ان کے سامنے تھی, مگر چونکہ یہ دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ تھے, خود انہوں نے بیان کیا نا, تو یہ کلیمہ پڑھ رہے تھے, توبہ استغفار کر رہے تھے. یوں سمجھیے کہ ایک طرح سے یہ مینٹلی تو پریپیئر ہو چکے تھے کہ مرنے کے سوا چارہ نہیں ہے, کہ جہاز کے ٹائر نہیں کھل رہے. اب یہ ٹائر نہ کھلنا, پنکھوں کا بند ہو جانا, پرندہ پر میں پھنس جاتا ہے, جہاز تباہ کر دیتا ہے. یہ ہوا پر ہی تو چل رہا ہے جہاز, ہوا ہی کے ساتھ تو ہے, ہوا اس کو کہاں کے کہاں لے کر چلی جائے آپ کیا جانیں, ہوا اس کو کیسے اوپر نیچے کرتا, اب دیکھتے نہیں ہے. یہ دھوئے کا بادل جس میں سے جہاز گزرتا ہے, جب یہ جہاز نیچے کی طرف آ رہا ہوتا ہے, بادلوں سے جب گزرتا ہے, گہرے بادلوں سے, اس کی کیفیت کیسی دھر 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 کر رہی ہوتی ہے, دل دہلانے والے یہ مناظر ہوتے ہیں. فوراً بیلٹ ایک سلائڈ آ جاتی ہے, فاسٹن یور سیٹ بیلٹ, ایک گھبراہٹ سی آ رہی ہوتی ہے. لوگ اس وقت اس میں بھی گھبرا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, گھبراہٹ ایک فطری چیز ہے. عبرت کہاں ہے, یہ سوچ کہاں ہے کہ کہیں یہ حادثہ میں یہ سفر میری زندگی کا آخری سفر نہ ہو. تو یہ جو جہاز میں جو سفر کرتے ہیں, ان کو بالخصوص ہم سب کو مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے سفر رہتے ہیں, تو یہ جو جہاز کا سفر ہے, یہ جو حادثات ہیں جس میں بچنے کے امکان مطلب آلموسٹ نیل بٹا نیل ہیں, کیا جہاز چلانے والے نماز پڑھیں, اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کریں, توبہ استغفار کریں, جہاز میں سفر ہونے والے, اب میں کس سے عرض کروں کہ یہ جہاز لینڈنگ اور ٹیک آف اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, اس ٹائم پر جو میوزک بجتے ہیں, ایسا بعض اوقات ڈر لگ رہا ہوتا ہے کہ ہوگا کیا, کیا یہ میوزک کان میں جا رہا ہوگا اور ہم مر جائیں گے, کیا یہ بے پردگی جو پورے جہاز کے اندر اپنی مطلب کہ نحوست پھیلا رہی ہے, کیا یہ بے پردگی میں ہم مر جائیں گے, یہ ایئر ہوسٹس سے کیا گفتگو مسکرا مسکرا کے بات کرتے ہوئے کیا مرنا پسند کرتے ہیں آپ, کیا یہ بدنگاہی کرتے کرتے مرنا پسند کرتے ہیں آپ. اس لیے امیر سنت جو نگاہیں نیچی رکھنے کے مدنی پھول عطا کیے, ان مدنی پھولوں پر عمل کریں.
یہ ایئرپورٹ پر جہاز سے بڑے کام آئیں گے. جہاز میں نماز کا وقت ہو تو نماز پڑھ لیجئے, جو نماز کے جو بھی احکام ہیں شرعی احکام اس پہ پابندی کیجئے, نماز پڑھ لیجئے. بڑے بڑے لوگ, اچھے اچھے نمازی قسم کے لوگ بھی جہاز میں اپنی نماز قضا کر دیتے ہیں, پڑھی نہیں ہوتی کسی کو. پتہ نہیں کس کس کو دے کر جہاز میں بیٹھ کر شرابیں پیتے ہیں. ارے شراب پیتے پیتے مریں گے, گانے سنتے سنتے مریں گے, فلمیں دیکھتے دیکھتے. یار یہ تو کس قدر, وہ تو بالکل ایک جہاز, ہوائی جہاز ہوا کے اندر بالکل ایک معلق اڑ رہا ہے نا, کوئی زمین تھوڑی ہے کہیں, اڑ رہا ہے. کیسے ہو جائے, ٹیڑھا ہو جائے, گڑ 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 ہو جائے, اور تھوڑی سی خرابی آتی ہے فوراً گھبراہٹ ہو جاتے. لینڈنگ کے ٹائم پر کیسی کیفیت ہوتی ہے, 11 سے 12 منٹ پورے سفر کے اندر کریجول ٹائم کہلاتا ہے, ایٹ دا ٹائم آف ٹیک آف اینڈ ایٹ دا ٹائم آف لینڈنگ, بالکل یہ کریجول ٹائم ہوتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور تھوڑا سا جہاز گڑبڑ قسم کا یا پائلٹ سے تھوڑی سی بھی احتیاطی ہو جائے اور لینڈنگ میں تھوڑا سا پرابلم ہو جائے, سب شور مچاتے ہیں. ارے اللہ کا شکر ادا کرو, تھوڑی بہت خرابی ہوئی, جان تو بچی, بچ کر نکل جائیں, اللہ کا شکر ادا کریں. بعض جہازوں میں, بعض ملکوں میں کلچر ہے کہ جب جہاز لینڈنگ کرتا لوگ تالیاں بجاتے ہیں, تالیاں بجاتے ہیں. اب بتائیے ان کی عقلوں کا ماتم نہ کرو کہ تم تالیاں بجا رہے ہو. اب ان میں یہ میں نے دیکھا ہے, لیکن وہ غیر ملکی ایئر لائنس ہیں, لیکن مسلمانوں کو کیا ہو جاتا اس وقت جب جہاز لینڈ کرے, الحمدللہ رب العالمین, علی کل حال, اللہ تیرا کروڑوں کرم ہے, مجھے مرنا ہے, اللہ گنبد خضرا کے سائے میں, یہ جہاز میں مر گیا تو کیا کروں گا اے میرے اللہ. ہمیں تو آقا کے قدموں میں, آقا کے جلووں میں, سب گنبد کے سائے میں درود و سلام پڑھتے ہوئے, کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے, ایمان اور عافیت پر شہادت کی موت چاہیے, جنت و بقیع میں مدفن چاہیے, جنت و فردوس میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پڑوس چاہیے, بلا حساب مغفرت کے طالب ہے. جب بھی سواری ہو, سوار ہوں, چاہے کسی قسم کی سواری ہے, میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ احتیاطی توبہ کر لیجئے, یا اللہ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا ہو تو اس سے توبہ کرتا ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, یا اللہ میرے سارے گناہ معاف فرما, یا اللہ ہماری ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی مغفرت فرما. اس طرح کی دعائیں کریں, سارا سفر کوشش کیجئے کوئی مطلب کہ اس طرح کا کوئی طریقہ کار ہو, کوئی پڑھنے کی چیزیں ساتھ لے لیجئے. اس وقت تو موبائل فون کے اندر, پی سی ٹیبلیٹ کے اندر, بہت سارے ڈیوائس کے اندر کنز الایمان قرآن شریف آ جاتا ہے. نیت کر لیجئے بھائی پورے سفر میں میں اتنی اتنی آیتیں پڑھ لوں گا, اتنے اتنے ترجمے یہ کنز الایمان اور تفسیر بھی پڑھ لوں گا, تو مقتت المدینہ کی کتابیں رسالے ساتھ لے لیجئے, کوئی اطراف میں کوئی ایسے لوگ ہو تو ان کو تھوڑے تھوڑے رسالے آپ تقسیم کر سکتے ہیں. تو یوں مطلب ایک نیکی کی دعوت دیتے ہوئے بھی سفر کیا جا سکتا ہے, نیکی کرتے ہوئے بھی سفر کیا جا سکتا ہے, بد نگاہی سے بچتے ہوئے بھی سفر کیا جا سکتا ہے. آئیے آپ کو کچھ ہیڈ لائنس دکھاتے ہیں, عبرتناک خبروں کی جو خاص خاص ہیڈ لائنس ہوتی ہیں, آئیے وہ دیکھتے ہیں. گزشتہ سال اسلام آباد میں فضائی حادثے کے نتیجے میں 127 مسافر جاں بحق. 2010 میں مسافر طیارہ اسلام آباد کی مارگلا پہاڑیوں میں گر کر تباہ, 152 مسافر جاں بحق. یہ جو جہاز کے جو حادثات ہیں, جو پچھلے دنوں حادثات ہوئے, آئیے اب میں آپ کو ان حادثات کے کچھ مناظر دکھاتا ہوں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. غم والا مقام مارا ہوا آقا بے سہارا ہوں, میری آسان ہو ہر ایک مشکل یا رسول اللہ, چار یاروں کا جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت.
عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر سا فاتح بہارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میرے پاس ایک سروے رپورٹ ہے اور اس میں جو بیان ہے اس کا ایک بیان کا جو خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ تحقیق کے مطابق جو جہاز یعنی فضائی حادثے رونما ہوتے ہیں ان میں ایک تو فنی خرابی بھی بیان کی جاتی ہے اور دوسرا بعض ایسے جہاز اڑانے والے پائلٹ ہوتے ہیں جو نشے کے عادی ہوتے ہیں, شراب کے عادی ہوتے ہیں. پچھلے دنوں بھی آپ نے شاید آپ کے معلومات میں بات آئی ہوگی کہ ایک ایسا ایئر لائن کا پائلٹ کسی ایئرپورٹ پر اریسٹ ہوا جو نشے میں تھا. اگرچہ وہ لینڈنگ وہ کر چکا تھا مگر چونکہ اس نے نشے میں اتنے سارے پیسنجرز کے لیے ایک مطلب کہ خطرہ مول لیا اور ان کی جانوں کو خطرے میں ڈالا تو اس کے خلاف باقاعدہ مقدمے کی خبر اخباروں میں آئی تھی. تو جن جو اسباب بنتے ہیں ان اسباب میں ایک سبب یہ شراب بھی ہے اور ہماری جو آج کی جو عبرتناک خبریں ہیں ان عبرتناک خبروں میں جو دوسری جو موضوع ہے ہمارا وہ شراب ہے. مگر اس سے پہلے رفیق الحرمین کے پچھلے صفحے پچھلے ٹائٹل پیج پر یہ ہیڈنگ ہے ہوائی جہاز کے گرنے اور جلنے سے امن میں رہنے کی دعا. یہ دعا یہاں ہے اس کو آئیے میں آپ کو پہلے مدنی چینل پر یہ دعا آواز کے ساتھ سناتا بھی ہوں اور دکھاتا بھی ہوں. ہوائی جہاز سے گرنے اور جلنے سے امن میں رہنے کی دعا. ہوائی جہاز میں سوار ہو کر اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ دعائے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھیے. اللهم إني أعوذ بك من الهدم وأعوذ بك من التردي وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت لدیغا. بلند مقام سے گرنے کو تردی اور جلنے کو حرق کہتے ہیں. حضور پاک صاحب لولاک سیاح افلاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے. یہ دعا طیارے کے لیے مخصوص نہیں چونکہ اس دعا میں بلندی سے گرنے اور جلنے سے بھی پناہ مانگی گئی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آپ نے غور کیا یہ دعا اللہ کرے کہ ہمیں یاد ہو جائے جیسے عموماً سفر کی دعا ہوتی ہے اور یہ دعا بھی پڑھ لیں. سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. اول آ کے درود شریف پڑھیں اور یہ دعا بھی پڑھ لیں. ساتھ جہاز میں سفر ہو مسافر جب آپ سفر کرتے ہیں تو یہ دعا بھی پڑھ لیں گے تو اللہ کی رحمت شامل حال رہی تو آپ کا ہوائی جہاز یہ جلنے اور مختلف حادثے سے رب نے چاہا
تو محفوظ رہے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، پچھلے دنوں ایک بار پھر ہمارے ملک میں کچی شراب پی کر دنیا سے رخصت ہونے والوں کی خبریں شائع ہوئی ہیں۔ آئیے پہلے میں آپ کو دکھاتا ہوں کچی شراب یا شراب کے حوالے سے مرنے والوں کی عبرتناک خبریں، ذرا دکھائیے۔ ہند میں کچی شراب پینے سے 42 افراد ہلاک۔ باب المدینہ کراچی میں زہریلی شراب پینے سے 18 افراد ہلاک، ایک بینائی سے محروم۔ لاڑکانہ باب الاسلام سندھ، زہریلی شراب پینے سے 7 افراد ہلاک۔ آئیے اس موضوع سے متعلق ایک ویڈیو دکھاتا ہوں آپ کو، عبرت کی نظروں سے دیکھیے اور سنیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بہت رنجیدہ غمگین ہے دل یا رسول اللہ، کرم کر دو کلی دل کی اٹھے کھل یا رسول اللہ، بلا دے مجھے ہر سمت سے کچھ ایسا گھیرا ہے۔ جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ کسی عجیب سی عادت ہے، کیسے عجیب سے لوگ ہیں، کتنی گندی قسم کی عادتوں کا شکار ہو کر بیٹھے ہیں۔ آپ نے ہفتے کے مدنی، آپ نے جمعۃ المبارک کے مدنی مکالمے میں بھی نشہ سے متعلق جو خطرے کی گھنٹی ہے، اس کے متعلق مواد شاید دیکھا سنا ہو۔ یہ تو خطرے کا الارم ہے، ریڈ الارم ہے، وہ بھی کچی شراب، گندی شراب۔ مجھے تو حیرت ہے ان لوگوں پر کہ جو اس کے عادی ہیں، اور پھر حیرت والا حیرت ہے ان لوگوں پر جن کی سرپرستی میں یہ اڈے چلتے ہیں، شراب کے اڈے چلتے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے اگر حرکت میں آ جائیں، اور رشوت خوروں کا کسی طرح کوئی صفایا ہو جائے، بد دیانتی کرنے والوں کا صفایا ہو جائے، کتنے لوگ بچ جائیں گے، کتنے لوگ ان برائیوں سے بچ جائیں گے۔ یہ اڈے شراب کے، یہ جوئے کے، تباہی بربادی پھیلانے والوں کے یہ اڈے، جو دو پیسے کمانے کے لیے لوگوں کی جانوں سے کھیلتے ہیں، ان کی صحت سے کھیلتے ہیں، کوئی نابینا ہو جاتا ہے، کسی کے گردے فیل ہو جاتے ہیں، کوئی انتہائی بری طرح سے ہسپتال میں ایڈمٹ ہو جاتا ہے، لا علاج قرار دے دیا جاتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس اس کا علاج نہیں ملا کرتا، کوئی موت کے گھاٹ اتر جاتا ہے، کسی کا شوہر مر گیا، کسی کا بیٹا مر گیا، کسی کا بھائی مر گیا۔ یہ کیا سمجھتے ہیں جن لوگوں نے ظلم کا بازار گرم کیا ہوا ہے؟ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، جب وہ گرفت کرے گا نا، یا کسی مرنے والے کے گھر کی والے کی کسی کی بد دعا لگ گئی نا، مانتا ہوں کہ یہ شراب کا عادی، یہ جوئے کا عادی، اس برائی کا عادی اپنی کمزوری کی وجہ سے آیا، اپنی بری صحبت کی وجہ سے آیا، لیکن موقع دیا کس نے؟ اگر یہ اڈے ہی نہ ہوتے، اس طرح ان تمام چیزوں پابندی ہوتی ہے، پھر تو ہر اس شخص سے جو اس بات کی کوئی طاقت و قدرت رکھتا ہے، قہر و تصرف رکھتا ہے، جس کے پاس اختیار ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو بند کرے، ان سے ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں، ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں،
اللہ اور اس کے رسول سے حیا کرنے کی التجا کرتا ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول سے حیا کیجیے عز و جل صلی اللہ علیہ وسلم. خدا را قانون کو نافذ کیجیے. اللہ تعالیٰ نے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع کیا ہے خود بھی رکیے اور دوسروں کو بھی رکیے. جن کے ہاتھوں میں قانون ہے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کچھ کریں اس سے پہلے کہ آپ یا آپ کا کوئی منظور نظر اس ظلم کا اور بربریت کا شکار ہو جائے. آپ کو اس کی پرواہ نہیں, کوئی نہیں ہوگا. اللہ کے حضور کیا منہ دکھائیں گے, کیا جواب دیں گے, جو پوچھ گچھ ہوگی. ہم تو ایمان والے ہیں, ہم تو مسلمان ہیں, کیا ہمارا یہ ایمان نہیں ہے کہ ہمیں مرنا ہے, مرنے کے بعد اٹھنا ہے, حساب کتاب ہے, سزا و جزا ہے, جنت و جہنم ہے. یقیناً ہمارا ایمان ہے. کیجئے کچھ. اگر میری آواز آپ کے کانوں تک سے گزرتی ہوئی آپ کے دل میں کہیں جگہ پا رہی ہے, خدا را کچھ کیجئے. دنیا میں کچھ بھی نہیں رکھا اور ان ظالموں کا اور یہ غلط کام کرنے والوں کا ساتھ دینے والوں کا کیا بھلا ہوگا. یہ تو بات تھی ان لوگوں کے لیے جو ان چیزوں کو ختم کر سکتے ہیں. ان کو اس کا پابند کیا گیا ہے, ان کے فرائض میں شامل ہیں, ان کی ذمہ داریوں میں شامل ہیں. مگر جو فرائض اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہے وہ خدا را غور کیجئے, خدا را غور کیجئے. ہماری نسل کو بچائیے, ہماری قوم کو بچائیے. کسی کا بھائی دنیا سے چلا جاتا ہے, یہی کچی شراب پی کر کسی کا بھائی دنیا سے چلا گیا. آئیے میں آپ کو ان کے تاثرات بتاتا ہوں کہ وہ کیا کہتے ہیں. میرا نام ماجد ہے اور آج کے اس حادثے سے ہم اس طرح برے طریقے سے ٹوٹ چکے ہیں. میرا بھائی ہے جو کہ صرف 2 سال ہی مجھ سے چھوٹا تھا, آج اس کا انتقال ہو گیا بری صحبتوں کی وجہ سے, بری دوستوں کی وجہ سے. وہ جا کر کوئی شراب پینے بیٹھ گیا اور شراب پینے کے بعد جو ہے نا اس کی حالت خراب ہو گئی, کافی کوششوں کے بعد لیکن حالت صحیح نہیں ہو پائی اور آج وہ ہمارے سامنے انتقال کر گیا. ہم اس صدمے سے بہت ٹوٹ چکے ہیں. میرے والد صاحب کی طبیعت بھی بہت خراب ہے. میں آپ سب کو, جو بھی مسلمان بھائی ہیں, ان سب کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ ان بری صحبتوں سے بچیں. سب سے پہلے میں یہ قسم کھاتا ہوں کہ میں ایسی چیزوں کو کبھی نہیں چھوؤں گا اور کبھی بھی ایسے دوستوں سے کوئی واسطہ نہیں رکھوں گا, اور میں ہمیشہ دین اسلام کے راستے پہ چلنے کی پوری پوری کوشش کروں گا. اور جو بھی میرے دوست ہیں میں سب ان کو بھی یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ایسی بری صحبتوں سے آپ بچیں اور اسلام کے دین کے راستے پہ چلیں. مدنی ماحول سے وابستہ ہوں آپ, ہر ہفتے اجتماع پہ آپ جائیں, اسلامی باتیں سنیں, اسلامی راستے اپنائیں, اسلامی باتوں سے جانکاریاں لیں کہ ہماری اصل زندگی کیا ہے اور ہمیں اسی زندگی پہ چلنا ہے. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, 5 منٹ, 10 منٹ, 1 گھنٹہ, 1 دن کی خوشی کے لیے ہم اپنی پوری زندگی تباہ کر دیتے ہیں اور پیچھے والوں کو پریشان کر دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے شہر میں نوجوان لڑکوں نے عید کے دن شراب پیا, ان میں 8 لوگوں کی جان ہو یعنی کہ فوت ہو گئے, وہ 8 لوگ نوجوان. ہمیں اس واقعے سے عبرت لینا چاہیے کہ, اور یہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ شراب پینا حرام بھی ہے اور اس سے بچنا بھی چاہیے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم علم دین کی دور سے ہیں, علم دین سے دور ہیں, بری صحبت میں اور اچھے ماحول سے دور ہیں. الحمدللہ دعوت اسلامی کا بہترین ماحول ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ ہونا چاہیے اور ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کرنی چاہیے. انشاءاللہ تعالی اس ماحول کی برکت سے ہمیں قیامت, قبر و حشر کی تیاری کرنے میں آسانی ہوگی. السلام علیکم برکاتہ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرا ایک دوست ہے جو ابھی رات صبح کو فوت ہو گیا ہے اور اسی شراب کی وجہ سے ہو گئے. اگر آپ کوئی بھی ہو ان کو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ
یہ شراب حرام ہے اور شراب پینا بند کر دے. یہ ہمارا دوست ہے ایک یہی نہیں ہے, حالانکہ کتنے ہی دوست فوت ہو گئے اسی وجہ سے. شراب جو ہے گندا ہے, جو بھی ہیں میں ان کو یہی کہنا چاہتا ہوں, یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ان شراب سے دور رہے. یہ جو شراب ہے حقیقت میں انسان کو اتنا غافل کرتا ہے کہ وہ عبادت کے نزدیک تو نہیں جاتا, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو کے وہ اس کا جسم, اس کا لیور, اس کی آنت, جو اس کے مادہ اور اس کا سینس, وہ شراب پینے سے ختم ہو جاتا ہے. یہ ہمیں عبارت حاصل کرنی چاہیے کہ اس چیز کو ہاتھ لگانے سے کتنا نقصان ہو گیا, کتنی فیملیز تباہ ہو گئی, اور یہ ایک ہی پل میں 8 آدمی ہم سے بچھڑ گئے. یہ ایک غضب ہے قدرتی انسان کے لیے کہ اگر انسان اس چیز کو ہاتھ نہ لگائے, اپنے بچوں کو, اپنے پیاروں کو, اپنے دوستوں کو صحیح طرح سے اس کو نصیحت کرے کہ اس چیز کو ہاتھ نہ لگاؤ. ہمارے مذہبی طور پہ جس طرح قرآن نے ہمیں حرام کر لیا ہے, واقعی حرام ہے, واقعی حرام ہے. جی ہاں, لیکن اس سے بچنے کے لیے جو حالات ہمیں پیدا کرنے ہیں اس میں شاید کچھ لوگ بہت کمزوری دکھا رہے ہیں. اللہ ہمیں اس حرام شے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرمائے. کہتے شراب نوشی کے باعث مختلف بیماریوں سے ہر سال 25 لاکھ افراد ہلاک ہوتے ہیں, 25 لاکھ افراد. اور ہمارے یہاں جو کچی شرابیں وغیرہ کا جو رجحان ہے, کیونکہ وہی بات کہ جیسے یہ خبر آئی, اس سے پہلے بھی آئیں گی خبریں, جیسے کہ 11 اگست کو لے لیجئے, بی بی سی اردو کی خبر ہے کہ پنجاب کے ضلع ویہاری میں زہریلی شراب سے 6 ہلاک. جمعرات کے روز عید کے موقع پر پنجاب کے ضلع ویہاری کے گاؤں میں زہریلی شراب پینے سے 6 افراد ہلاک ہو گئے. اسی طرح نوائے وقت بی بی سی کی یہ خبر ہے, 12 اگست 2013 میٹھی عید کے موقع پر زہریلی شراب پینے سے 18 افراد ہلاک ہو گئے. کئی بے ہوش لوگوں کو نازک حالت میں مختلف اسپتالوں میں داخل کرایا گیا. سردار آباد, فیصل آباد کی طرف آئیں, یہ 28 جولائی 2013, یہ بھی بی بی سی کی خبر ہے کہ فیصل آباد یعنی سردار آباد رمضان کے دوران, رمضان کے دوران زہریلی شراب پینے سے 18 افراد ہلاک ہو گئے. جبکہ درجنوں بیمار ہو گئے. لیبیا, زہریلی شراب پینے سے 51 افراد ہلاک. دارالحکومت طرابلس میں 378 افراد کی حالت غیر ہو گئی. جبکہ لکھا ہے کہ لیبیا میں شراب کی فروخت اور استعمال یہ غیر قانونی ہے. اللہ اللہ. باب المدینہ کراچی, 5 افراد زہریلی شراب پینے سے ہلاک. بدین ٹنڈوہلا یار میں زہریلی شراب پینے سے 9 افراد ہلاک. باب المدینہ کراچی, روزنامہ نوائے وقت, 1 نومبر 2012, ابراہیم حیدری میں زہریلی شراب پینے سے 5 افراد ہلاک. ہند کی ریاست بہار میں زہریلی شراب پینے سے 18 ہلاکتیں. ہند, زہریلی شراب پینے سے 17 ہلاکتیں. یہ 2 جنوری 2012 کی خبر ہے. مغربی بنگال میں زہریلی شراب پینے سے 200 افراد ہلاک. کلکتہ کے قریب گاؤں میں زہریلی شراب پینے سے 102 افراد ہلاک. میرپور خاص, زہریلی شراب پینے سے ہلاکتوں کی تعداد 34 ہو گئی. یوگینڈا, زہریلی شراب پینے سے 80 ہلاکتیں. یورپ, امریکہ, فرانس, برطانیہ,
ان تمام ممالک کی خبریں جدا ہیں، ان کی بیماریاں، ان میں پریشانیاں یہ جدا ہیں، اسپتالوں کے اعداد و شمار جدا ہیں، گھروں میں جو محتاج ہو کر پڑے رہے ہیں ان کی تعداد جدا ہے، جن کے گھر والے اب اس کو دیکھ دیکھ کر صرف عبرت لے تو لیں وہ جدا ہیں۔ گھر کا ایک کمانے والا تھا، شراب کا عادی ہو گیا، گھر پہ پڑ گیا، کیا کرے گا۔ یہ اتنی ساری پچھلی خبریں تھیں، ہم اگر ان تمام خبروں سے عبرت لیتے، سنسنی نہیں، صرف ایک حیرت نہیں، افسوس صرف نہیں، ارے یار پھر دوبارہ یہ ہو گیا، ارے یار پھر دوبارہ یہ ہو گیا، ارے یار پھر دوبارہ، ارے کب تک ارے یار کرتے رہیں گے بھائی، تبدیلی کب لائیں گے، یہ شراب کے اڈے کیسے بند ہوں گے، نیکی کی دعوت کیسے عام ہوگی۔ آپ یہ جن کے مطلب کہ یہ واقعات ہوئے ہیں، آپ ذرا جا کے پوچھے، کہیں گے کہ ہمارے بھائی کو کوئی کہے گا کہ مطلب فلاں کو بری صحبت لے کر چلی گئی، تقریباً واقعات میں آپ کو بری صحبت ملے گی کہ ان کو صحبت ہی شرابی کی ملی تھی، بیٹھک یہ جو فٹ پاتھوں پر کونوں میں جا کر ہوٹلوں میں بیکار جا کر جو بیٹھ کر اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، جن کے ماں باپ ان کو بغور دیکھتے نہیں ہیں، توجہ نہیں کرتے، اسکول کالج یونیورسٹی وغیرہ کے اندر کن کے ساتھ اٹھتے ہیں، کن کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کینٹین کا ماحول کیسا ہے، کلاس کا ماحول کیسا ہے، اور جو اس کے علاوہ کے تفریح کے لیے جاتے ہیں وہ ماحول کیسا، جو پکنک کے لیے جاتے ہیں، سی سائڈ پہ جاتے ہیں، اور بہت ساری تفریح مقامات ہیں وہاں جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کیا پکاتے ہیں، کیا کون ساتھ ہوتا ہے، کبھی غور کیا؟ یعنی ایسی لت ہے یہ شراب کی کہ اگر جس کو کہتے نا کہ وہ، پھر جملہ بھی نہیں ہے میرے پاس کہ پکی پکائی شراب تھوڑی بولیں گے، کچی شراب کے سامنے پتہ نہیں کیا بولیں گے، ایک مطلب نارمل جس کو شراب کہتے ہیں وہ شراب نہیں ملتی تو ایک ایسا عادی ہوتا ہے کہ وہ کچی شراب لے لیتا ہے، عجیب و غریب قسم کی شراب لے لیتا ہے کہ جو مطلب کہ ریپڈلی مار دیتی ہے، یعنی ایک ہوتا ہے کہ ریپڈلی چارجر تو بہت جلدی موبائل چارج کر دیتا ہے، اور مطلب ایک یہ جو ہوتا ہے کہ تو پیتے ہی بالکل اندر توڑ پھوڑ مچا دیتا ہے، وہ اتنا عادی ہے نا، اس کی چیز مانگ رہی ہے اندر میں مجھے شراب چاہیے، وہ شراب دینے کے لیے جاتا ہے ختم ہو جاتا ہے۔ جہاں میں عبرت کی ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے، جو آباد تھے وہ مکہ اب سنے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ شراب، زہریلی شراب سے پی سے مرنے والے، کچی شراب سے مرنے والے، یا نارملی شراب سے مرنے والوں کے جو واقعات ہیں، جو اعداد و شمار ہیں، بہت زیادہ حیران کن ہیں۔ خدا را خود کو بھی بری صحبت سے بچائیے، اپنے بچوں کو بری صحبت سے بچائیے۔ میں ایک بار پھر ان لوگوں سے مدنی التجا کروں گا، مدنی التجا کر سکتے ہیں، دعوت اسلامی نیکی کی دعوت دینے والی ہے، دعوت اسلامی خوف خدا پیدا کرواتی ہے، دعوت اسلامی اللہ تعالیٰ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حیا کا درس دیتی ہے، ہمیں آخرت کی تیاری کرواتی ہے، اور اسی طرح نیکی کی دعوت کے ذریعے ہم اصلاح امت کا ذہن رکھتے ہیں، فرد فرد کی اصلاح کی جائے، معاشرے کی اصلاح ہوتی چلی جائے گی۔ ایک شخص اگر اپنے آپ کو تبدیل کر دے، ایک برا آدمی کہہ دے کہ میں اپنے شراب کا اڈا بند کرتا ہوں، کوئی اس طرح کا نظام آ جائے کہ یہ بند، میں کیا جواب دوں گا اللہ تعالیٰ کے حضور؟ ایک شرابی توبہ کر لے، اس کی صحبت تبدیل کروا دیں، دعوت اسلامی کے ماحول کی طرف آ جائیں، اجتماع میں آ جائیں، مدنی قافلوں میں سفر کر لیں، گھر میں درس و بیان کی کچھ ترکیب و صورت پیدا کریں، مسجد آباد ہو جائیں۔ ایک کاش یہ کچھ انداز ہیں، جب یہ پیدا ہوں گے یہ برائیاں انشاءاللہ دم توڑتی چلی جائیں گی۔ آج ہم نے آج کی اس عبرتناک خبروں میں آپ کو جہاز کے حادثات، فضائی حادثات کے ساتھ ساتھ کچی شراب پینے کے جو حالیہ واقعات ہمارے سامنے آئے، جو خبریں سامنے آئیں، اس کو پھر جو اس کا ایک سروے رپورٹ ہوتا ہے اگلی پچھلی، ماضی اور حال کے حوالے سے کچھ بیان کرنے کی کوشش کی، ہم عبرت لیں، جب بھی سفر کریں موت کو یاد رکھیں کہ یہ سفر کہیں ہماری زندگی کا آخری سفر نہ ہو، اور یہ سفر ہمیں آخرت کی سفر کی یاد دلاتا رہے، اور جو شراب کے ذریعے جو ہلاکتیں، تباہیاں، بربادیاں ہو رہی ہیں، اسپیشلی کچی شراب، گندی شراب، اور اس طرح زہریلی شراب وغیرہ کے ذریعے جو واقعات ہو رہے ہیں،
اس میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری صحبتیں اچھی ہو جائیں، آپ کے پاس اس طرح کی جو بھی خبریں، واقعات ہوں، ویڈیوز ہوں یا تحریری طور پر ہوں، ہمارا ای میل ایڈریس ہے enkibratnakhabrain@madanichannel.tv، اس پر آپ ہمیں اپنے تاثرات بھی میل کر سکتے ہیں، اپنے مشورے بھی میل کر سکتے ہیں، ہم اپنے اس سلسلے میں کیا کیا شامل کر سکتے ہیں، مزید کیا کیا اس میں بہتری لا سکتے ہیں، آپ یہ بھی میل کر سکتے ہیں، اور جو جو واقعات خواہ وہ آپ کی زندگی کے ہوں یا کسی اور کی زندگی سے متعلق ہوں، شریعت کے تقاضے پورے کرتے ہوئے آپ ہمیں میل کیجئے، ہمیں بتائیے، ہمیں ایس ایم ایس کیجئے، ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایس ایم ایس، آپ کی میل، آپ کی بتائی گئی خبر کسی یہاں بیان ہو جائے اور کسی کی زندگی میں مدنی انقلاب کا ذریعہ بن جائے، اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئندہ ہفتے مزید عبرتناک خبروں کو لیے حاضری کی نیت ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا دین و ایمان، ہم سب کے دین و ایمان، جان و مال، عزت آبرو، گھر بار، کاروبار، رزق حلال، اہل و عیال، نسبتیں، سب کی حفاظت فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک بار پھر جہاز کے حادثات کے واقعات دکھائیں اور ہمارا سلسلہ ختم کریں۔ ترجمہ کنز ایمان، تو عبرت لو اے نگاہ والو، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے، تماشا نہیں ہے۔